नाज़रीन, लोड शेडिंग का भूत क्या है इसके हवाले से बात हुई, लेकिन एक और बहुत बड़ा मसला दरपेश है हमारे मुल्क को और उससे ज़्यादा जुड़ी हुई है ख़ास तौर पे हमारी इकॉनमी, और वो है दहशत गर्दी का। खुर्रम साहब, आपके पास आता हूँ। मियाँ साहब की भी एक जो अभी रिसेंटली उन्होंने एड्रेस किया पार्टी वर्कर्स को भी, लोगों को भी, उससे भी एक क्लियर मैसेज जो किया वो यही था कि जी बात करने में कोई हर्ज नहीं है, जो डायलॉग की पेशकश है उसको बड़ी सीरियसली लेना चाहिए। तो कैसे डायलॉग कैसे करेंगे, मतलब पहले जो हुए हैं वो कैसे थे और उनसे आपका कितना मुख्तलिफ होगा? देखिए, हमारे सामने मकसद असल तो है हमने करनी है काउंटर इंसर्जेंसी। उसका पहला असूल ये है कि पाकिस्तान में रहने वालों की जान और माल को बचाना है हमने। ठीक है। और उसके लिए अगर हमें बात भी करनी पड़ती है तो हम बात भी करेंगे, मतलब अगर कोई डील करनी पड़ती है। लेकिन ये बात वाज़ेह होनी चाहिए कि मियाँ साहब ने जो बातचीत की ऑफर की है और कहा है कि वो बेहतरीन ऑप्शन है, लेकिन वो वाहिद ऑप्शन नहीं है। इट इज नॉट दी ओनली ऑप्शन, वन ऑफ द ऑप्शन। इट इज, देखिए नहीं, काउंटर इंसर्जेंसी में पूरा एक स्पेक्ट्रम है जिसकी एक तरफ मुज़ाकरात हैं और दूसरी तरफ मिलिट्री एक्शन है। ठीक है। और दरमियान में भी बेहिसाब एक्शन हैं जो हमने लेने हैं। फॉर एग्जाम्पल कि फाटा जो सबसे सवाल है जिसके ऊपर अगेन वफाक और सूबों की तरफ से बड़ी मुशावरत करनी पड़ेगी कि फाटा का सियासी मुस्तकबिल क्या है, वो रियासत पाकिस्तान में किस तरह फिट होगा, उसके अंदर रहने वालों के कितने आईनी हकूक हैं या नहीं है। और क्योंकि बात तो ये कि हम नो मैन्स लैंड तो बर्दाश्त नहीं कर सकती अब कोई भी हुकूमत, और खासतौर पे हम जिस तजर्बे से गुजरे हैं कि जो है 50,000 पाकिस्तानी फौजी और सिविलियन शहीद हो गए। अब बात यह है कि बातचीत का ऑप्शन भी खुला हुआ है, लेकिन वो ऑप्शन वाहिद नहीं है। फोर्स का ऑप्शन भी है, फाटा का सियासी ऑप्शन भी है। पाकिस्तान में हमें बहुत मेजर इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन करनी है फेडरेशन और सूबों के दरमियान। हमें नई लेजिस्लेशन लानी है उन जजेस को और विटनेसेस को प्रोटेक्ट करने के लिए जो टेररिज्म केसेस में इंशाल्लाह हम प्रोसिक्यूट करना शुरू करेंगे। हमें उसके साथ साथ जो है वहां जो डी रेडिकलाइजेशन है एक बहुत बड़ा हमें काम शुरू करना है। ये सारे उसका हिस्सा। और एक परमानेंट तौर पे अगर मैं एक बात कर लूं मुकम्मल, कि पार्लियामेंट्री ओवरसाइट भी मुस्तकिल बुनियादों पर शुरू करनी है इंटेलिजेंस एजेंसी। खुर्रम साहब, एक इसको इफ आई मेक इट वेरी सिंपल फॉर यू, मिनिमम एजेंडा क्या है आपका, कि होता नहीं यार इस पे आ जाना चाहिए? क्या आप ये समझते हैं कि जी हमने उन लोगों को खत्म करना है या आपने मजीद पाकिस्तानियों की जाने ज़ाया होने से बचाना है? हमने पाकिस्तानियों को बचाना है। देखिए ये दिस इज रूल वन, ठीक है। इसीलिए कोई प्री कंडीशन नहीं है, सिर्फ एक इशू है जिसकी वजह से अभी रुकावट आएगी जरूर मुज़ाकरात में। तालिबान भी मुत्तहिद नहीं है। 43 ग्रुप्स हैं, जो लेटेस्ट फिगर है 43 ग्रुप हैं। क्या सारे एक जबान से बोल रहे हैं? क्या सारे एक कमांड के अंदर हैं? और अगर आप गौर करेंगे कि पाकिस्तान के कबायली इलाके जो ज़ोब बलोचिस्तान से लेके कड़क तक जाते हैं, बहुत नॉर्थ में कई 100 किलोमीटर फैले हुए हैं, कई जगहों पर फिरका वारियत का इशू है, वहां टेररिज्म नहीं। तो इस मामले को कम्प्लेक्सिटी है, फाइन ग्रेन तरीके से डील करना पड़ेगा जिस जिस चीज की जरूरत है। ओके, मुनाज़ साहब, आपको क्या लगता है ना, अगेन अभी थोड़ा सा ऐसा कि एक ऐसी पार्टी जहां पर आप वुमेन विंग की प्रेसिडेंट हैं, ऑब्वियसली रिप्रेजेंट कर रही हैं जितनी भी खवातीन हैं आपके अंदर पार्टी, वहां पर आप जिस सूबे के हुकूमत मिल रही है आपको, वहां के नामजद वज़ीर आला कहते हैं हमारी तालिबान से कोई लड़ाई नहीं। ये वही लोग हैं जिन्होंने बच्चों के स्कूल बंद कराए, पता नहीं मलाला जैसी कितनी बच्चियों को के ऊपर हमले भी किए, आपके सामने है। कैसा लगता है बतौर खातून होते हुए कि इस तरह का स्टेटमेंट, पॉलिसी स्टेटमेंट आया आपकी किसी मेंबर की तरफ से? देखिए जी, मलाला का केस तो खैर बहुत अफसोसनाक है, और सवात की जो स्कूल्स बंद हुए और जो कुछ सवात में हुआ सारा कुछ, वो बहुत ही अफसोसनाक चीज़ है। लेकिन मैं फिर ये कहूँगी कि बग़ैर मुज़ाकरात के, बग़ैर टेबल पे बैठे, हमने 11 साल जंग लड़के देख लिए उनके साथ। हमने देख लिया है कि इस तरह हम उनको काउंटर नहीं कर सके, हम उनको रोक नहीं सके, और हमारे शहरी, हमारे शहर, सवात जैसे शहर और लोग उससे कितना हमें जानी नुकसान के भी वैसे कुछ नहीं हासिल नहीं। देखें, कुछ कहीं तो ब्रेक करेंगे ना हम इस चीज को। हम अगर मतलब इस जंग को देखें, अगर हम इस जंग में जाते चले गए और हम बढ़ते चले गए तो इसका कोई एंड नहीं है। वॉर इज नेवर ए सोल्यूशन, ये याद रखें कि वॉर सोल्यूशन नहीं होती।
ٹاکس از آلویز اے سولوشن. آپ بیٹھ کے بات کریں ان سے, جتنے بھی جس طرح 40 مطلب یہ تو ہمیں نون ہے نا جی تنظیمیں جو طالبان کی ہیں, اس کے علاوہ بھی انڈیویجول لیول پر بھی ہوں گے, چھوٹے چھوٹے گروپس بھی موجود ہوں گے, لیکن یہ ہم 4 ان کے ماریں گے, وہ آ کے 4 ادھر ماریں گے, دیٹ از ناٹ اے سولوشن. لیکن ایز خواتین کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں, ہمارے پارلیمنٹ میں سوات سے خاتون آ رہی ہیں اور وہ ہماری ممبر ہوں گی وہاں, اور ہمارے ایجنڈے میں سب سے ٹاپ پہ یہ ہے کہ ہم ایجوکیشن جو ہے سوات میں, جو کہ ہمیں سوات اسٹیٹ دی گئی تھی, ادھر سکولز بھی تھے, کالجز بھی دیے تھے. اب سوات پاکستان میں شامل ہوا تھا تو یہ سارا کچھ وہاں پر موجود ہے, لیکن ہم انشاءاللہ تعالی یہی چیزیں رہیں گے. کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہوئی ہے وہ صرف ڈرون حملوں کا ریئیکشن نہیں ہے, مطلب اٹ از این انسرجنسی. یہ بات کلیئرٹی ہونی چاہیے. میں امتیاز صاحب, خرم صاحب کی بات آپ نے سن لی, وہ کہتے ہیں کاؤنٹر انسرجنسی کا اس کا اٹس ون آف دی آپشنز بات کرنا. منازع صاحبہ کی بات بھی آپ نے سن لی کہ وار از ناٹ اے سولوشن. دین ویئر ڈو وی اسٹینڈ ناؤ؟ ہمارے 6 سے 7 اگریمنٹس ہوئے ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈو وی ہیو اے بیٹر چانس دس ٹائم؟ دیکھیے, ریاست اور ان کے درمیان جھگڑا اس بات پہ ہے کہ ان کی ریٹ چلے گی یا ریاست کی چلے گی. وہ بار بار ریاست کو چیلنج کر رہے ہیں, آپ کے ملٹری ہیڈ کوارٹر کو اٹیک کر رہے ہیں, آپ کی تہذیب کے تمام نشانات پر اٹیک کر رہے ہیں. اور اب اس کے باوجود کہ میاں نواز شریف اور عمران خان بہت بات چیت کی بات کر رہے ہیں, انہوں نے اپنی ہتھیاروں کو نہیں روکا. نہیں روکا, بالکل نہیں روکا. جس دن ان کے چیف منسٹر صاحب یہ بات کر رہے تھے, اس سے ایک دن پہلے 10 نمازی مارے گئے, 100 بہت زخمی ہوئے, 2 مسجدیں اڑا دی گئیں. انہوں نے اون کیا اسے. پشاور میں ہوا, کوئٹہ میں ہوا. جب یہ آئیں گے اور کہیں گے تمہارے بھائی دوست ہیں اور میرے حلوہ پلاؤ کھلائیں گے اور بریانی کھلائیں گے, اور لوگ وہاں پشاور میں مر رہے ہوں گے, تو ان لوگوں کو پتہ لگ جائے گا لوگ ان کے بارے میں کیا کہیں گے. اسٹیٹ کی پہلی ذمہ داری ہے شہری کی زندگی کا تحفظ کرنا. اگر وہ نہیں کرتی تو سماجی معاہدہ ریاست کا اور شہری کا ٹوٹ جاتا ہے. پھر شہری کو حق ہے کہ وہ UN کے پاس جائے, شہری کو حق ہے کسی کو اپیل کرے. وہ کانٹریکٹ ٹوٹ گیا. اچھا, دوسری بات, یہ بہت سادہ بات ہے, کون انکار کرتا ہے بات چیت سے؟ بات چیت کی آفر بھی کی جاتی ہے, 5 دفعہ کی گئی ہے, 10 دفعہ کی گئی ہے. سوات کے آپریشن سے پہلے کی گئی, انہیں پوری کھل دی گئی, وہاں پہ قاضی عدالتیں بنا دی گئی, بالکل بنایا گیا. سوال یہ ہے کہ مجھے ڈر یہ ہے کہ بڑی سیاسی جماعتیں کھڑا ہونے سے, وہ بھی 3 جماعتیں جنہیں انتخابات سے نکال دیا گیا, اور تحریک طالبان پاکستان نے کیا کھیل کھیلا, زبردست. مطلب ہاں, اگر مجھے گریلا وارفیئر اور اس کے حوالے سے اور ملٹری اسٹریٹجی کے حوالے سے بات کروں تو کمال کر دیا انہوں نے 3 جماعتوں کو جنہوں نے خلاف. وی شوڈ ناٹ سے دس. وہ گلوریفائی ہم کرتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا کام کیا. گلوریفائی کرنے کی بات نہیں. آپ مجھے اگر اس ANP میں ہوتے اور لاہور میں نے جا کے دیکھا کہ کیا حال تھا بلور کا, وہ گھر میں سوائے پرسے کرنے کے اور سیکیورٹی میں رہنے کے. میاں افتخار حسین صاحب اسکائپ پہ اپنی کر رہے تھے. دیکھیے نا, اگر میاں افتخار حسین مارا جائے الیکشن میں اس طرح ہارا جاتا ہے تو, اور یہ امید بنتی ہے, یہ تحریک انصاف سے یہ امید بن رہی ہے کہ وہ عمل لائیں گے, بات کر کے شاید لے آئیں گے. وہ نہ ہوا تو کیا ہوگا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ لوگ جس طرح کے خوفناک ان کے تصور ہیں, خیالات ہیں, ان میں سے بہت ہی خوفناک ہیں. بہت ہی خوفناک. آپ چھوڑ دیجئے. کچھ عناصر ہیں جو کہتے ہیں ہم واپس آنا چاہتے ہیں سویلین لائف پہ, جی آ جائیے. وائڈ اسپریڈ ہے, لیکن اب اس پہ بات جاری رکھتے ہیں. امتیاز صاحب, ایک بریک کے بعد, بریک کا وقت ہے, جب بریک سے واپس آئیں گے اس پہ بات جاری رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خرم صاحب, دہشت گردی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. آف کورس اس کا تعلق سول ملٹری ریلیشن سے بھی ہوگا, کیونکہ فوج کے ساتھ بھی آپ نے, ظاہری بات ہے, آپ نے سب کو, میاں صاحب نے بھی کہا سب کو آن بورڈ لے کے چلنا ہے. لیکن ایک سوال آپ سے پوچھ لیتا ہوں کہ جب کسی سے آپ اگریمنٹ کرتے ہیں یا کوئی پیکٹ کرتے ہیں تو گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. آپ کیا انہیں دیں گے اور کیا ان سے لیں گے؟ یہی تو پہلا ایشو یہی ہے کہ ٹیبل پہ بیٹھنے سے پہلے کوئی یہ اس بات کی تو گارنٹی ہونی چاہیے کہ آپ جس سے بات کر رہے ہیں اس کا انفلوئنس ہے جن کی نمائندگی کرنے کا, اور وہ مانگ کیا رہا ہے آپ سے, اور وہ مانگ کیا رہا ہے. اور ظاہر ہے وہ ٹیریٹری تو ریاست پاکستان نہیں دے سکتی ان کو فاٹا کی, یہ بڑی واضح بات ہے. ہاں لے لیے نہیں, وہ ہمیں یہی تو بات ہے کہ ہمیں وہاں تک پہنچنا ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ فاٹا کا جو سیاسی مستقبل ہے اس تک پہنچنے کے لیے جو سول ملٹری ریلیشنز ہے, دیکھیں اس میں بھی ایک بہت بڑا جو ہے ایشو ہے, ہمیں ماننا چاہیے. اور یہ بھی ایک دوسرا ڈائیلاگ مسلم لیگ نون کی حکومت نے کرنا ہے, جس کا مجھے خوشی ہے کہ آغاز ہو گیا. اس دن کہ آنی صاحب تشریف لائے تھے میاں نواز شریف سے ملاقات کرنے کے لیے,
کہ اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ریاست پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا عنصر موجود نہیں جو کسی بھی طرح ان ایکسٹریمسٹ کو سپورٹ کر رہا ہو. ریاست پاکستان کی طرف سے سپورٹ نہیں ملنی چاہیے، کیونکہ ابھی بھی وہاں کے جو رہنے والے ہیں، فاٹا کے رہنے والے اور خیبر پختونخوا کے رہنے والے اور بلوچستان کے رہنے والے، ان کی طرف سے تو مستقل یہی اعادہ کیا جاتا ہے کہ ابھی تک پاکستان کی ایجنسیاں انوالو ہیں ان علاقوں میں. ہمیں وہاں سے ریاست پاکستان کی جو سپورٹ ہے اس ایکسٹریمزم کی طرف، اس کو واپس کرنا ہے. دیکھیں جو ہماری ڈریم تھی نا، ہمیں ابھی چائنا کے وزیر اعظم تشریف لائے تھے. چائنا سے اگر سب سے بڑا سبق سیکھنا ہے، اور وہ ہے جو ڈینگ زیاؤپنگ نے 1980 کے آس پاس اس نے فیصلہ کیا کہ چائنا اب کسی اور ملک میں انٹرفیئر نہیں کرے گا، وہ اپنی ٹیریٹری کو ایکسپینڈ نہیں کرے گا، وہ کسی ملک سے لڑائی نہیں لڑے گا، وہ اپنے رہنے والوں کی زندگیوں میں خوشحالی لے. مطلب آپ یہ کہتے ہیں جو اسٹریٹجک ڈیپتھ وغیرہ کی سوچ ہے اس کو بھول جانا چاہیے. یہ تو اب کمپریہنسولی 9/11 کی بات تو آبسولیٹ ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک. اور ہمیں جو ہے یہ ڈائیلاگ، سول ملٹری ڈائیلاگ بھی کرنا ہے اگلے آنے والے سالوں میں، کہ ہمیں بھی چائنا سے یہی سبق سیکھ کر اپنے ملک میں رہنے والوں کی جان و مال کا تحفظ اور پھر ان کی خوشحالی کے لیے کام کرنا. صاحب آپ جانتے ہیں نا آپ کی پارٹی کی اور انفیکٹ تحریک انصاف کی بھی جو پالیسی ہے وہ مشترک نہیں ہے، مشترک آپس میں ہے لیکن فوج کے ساتھ ایک لائن پہ نہیں ہے. آپ یو آر اویئر آف اٹ. جی میں نے اسی لیے ڈائیلاگ کی بات کی ہے. یہ ہم ڈنڈا نہیں چلا سکتے کہ جی ہم یہ ایسے ہوگا، ہم منتخب ہیں تو یہ ہوگا. اس کے لیے بات کرنی پڑے گی. اس کے لیے یہ ایک پروسیس کا آغاز ہو گیا ہے اور انشاءاللہ آنے والے سالوں میں اللہ چاہے گا اور اللہ کے کرم سے ہم اپنی مستقل مزاجی سے اور سچی نیت سے کوشش یہ کریں گے کہ کم از کم ریاست پاکستان کی جو پروکسی گیمز کھیلتی رہی ہے ان سے وہ واپس آ جائے اور پاکستان کے رہنے والوں کی حفاظت کرے، بجائے یہ کہ ہم کوئی پرانے سراب 30 سال پرانے سراب لے کر چلتے ہیں. اچھا آپ کی پارٹی خیبر پختونخوا کے اندر وہ کہتے ہیں ایٹ دی ہیلم آف افیئرز ہوگی اس سب چیز کو ڈیل کرنے کے لیے. آپ فیڈرل گورنمنٹ کو اسسٹ کر رہے ہوں گے یا وہ آپ کو اسسٹ کر رہے ہوں گے. ساری لا انفورسمنٹ ان کے پاس ہوگی. آپ کے کوئی ہے کبھی obviously پارٹی کے اندر بات ہوتی ہوگی کہ کیا واٹ از دا وے ٹو گو اباؤٹ اٹ، کیسے صلح کریں گے جب اتنے اسپلنٹر گروپس ہیں، کراس بارڈر بھی ٹیررزم ہو رہی ہے، وہاں سے لوگ آتے ہیں ہمارے سولجرز پہ اٹیک کرتے ہیں، ان لوگوں سے کیا نیگوشیٹ کریں گے؟ کاٹتے ہیں ہمارے سولجرز. ہاں بیہیڈ کرتے ہیں. بالکل کرتے ہیں جی. اور اس پہ بات تو پارٹی کے اندر ہو رہی ہے اور آپس میں ڈسکشنز بھی ہو رہی ہیں اور جس طرح ڈسٹ سیٹل ڈاؤن ہوگی اور جب ہم حکومت وہاں بنائیں گے اور چیزوں کی کلیئرٹی ہوگی تو پھر ہم ایک اسٹریٹجی بنائیں گے اور اس کے مطابق ہم ڈیفینیٹلی اپروچ کریں گے ان لوگوں کو. اور دیکھیں خیبر پختونخوا کے لیے اگر ہمیں کچھ بھی کرنا پڑا ہم کریں گے. وہاں کے لیے لوگوں کو کی لائفز کو سیف گارڈ کرنے کے لیے جو بھی ہم سلوشن جو ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہمیں لانا پڑا وہ ہم کریں گے، کیونکہ یہ انہوں نے ہم پہ کانفیڈنس شو کیا ہے اور ہم ان کے کانفیڈنس کو بریک نہیں ہونے دیں گے. اور ملٹری ریلیشنز پہ آپ ایگری کرتے ہیں؟ سول اور ملٹری ریلیشنز پہ دیکھیں وہ تو اب فیڈرل گورنمنٹ کی بات ہے، فارن پالیسی ہے، ڈیفینس ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ. بٹ میں کہہ رہا ہوں آپ ان سے ایگری تو کرتی ہیں اسٹانس کے اوپر کہ ہونا چاہیے the way خرم صاحب has said. ہاں مطلب اگر آسان طریقے سے ہو سکے تو کوئی مذائقہ نہیں. اگر آسان طریقے سے ہو سکے. امتیاز صاحب سول ملٹری ریلیشن خرم صاحب نے اس کا خود ذکر چھیڑ دیا. ویسے تو ان کے جو مینیفیسٹو ہے اس کے اندر بھی کچھ بڑی اچھی لائنیں لکھی ہیں لیکن یہ سول ملٹری تعلقات پہ ان کی پارٹی کا موقع بڑا اصولی ہے جی اور کوئی جمہوریت پسند اور آئین پسند شخص اس سے اختلاف نہیں کر سکتا. جو کچھ ہوا پچھلی حکومت کے ساتھ میاں صاحب کی جو کارگل کیا گیا، نہ یہ ہو کہ کارگل کرے، نہ یہ ہو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کو استعفیٰ دینا پڑے، نہ یہ ہو کہ چوتھے 10ویں یا 20ویں نمبر کے بندے کو آرمی چیف بنا رہے ہیں. بالکل ایسے بھی نہیں ہونا چاہیے. نہ یہ ہو کہ ISI اور دوسرے ادارے سازشیں کر رہے ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب دونوں اطراف کو اپنے آئینی حدود میں رہنا چاہیے. دوسری بات، پاور سٹرکچر جو ہے اس میں توازن قوت کچھ اور ہے. پچھلے 5 سال میں کیا ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت کو خارجہ اور سیکیورٹی پالیسی نہیں چلانے دی اور چلائی وہ GSQ سے چلی. یہ حقیقت ہے. اب سوال یہ ہے کہ میاں صاحب یہ کا پرانا جھگڑا ہے اور میاں صاحب یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. اور میاں صاحب پنجاب سے جس طرح کا مینڈیٹ لے کر آئے وہ پہلے بھی لے کر آئے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا طریقہ ہے کہ اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی کے معاملات پہ ایک بڑا ہی فعال قومی ادارہ بنایا جائے سلامتی کا. یعنی کیا وہ
नेशनल सिक्योरिटी नहीं, आप उससे डिफेंस कमेटी जो है कैबिनेट की, अभी जो एंटी टेररिज्म पे जो बना है, उसी तरह की उससे को आप उसमें नाम में नहीं मैं जा रहा, मैं कह रहा हूं कि हर ये ऐसी बड़ी ट्रांजिशन होने जा रही है कि इस पे सिविल मिलिट्री ताल्लुकात से ज्यादा इस मुल्क की फ्यूचर का सवाल है। आप देखिए, हेड पे लड़ाई मैं आपको हो जाएगी, 3 सवाल नहीं, चीफ एग्जीक्यूटिव, ओके, मतलब अनडिस्प्यूटेडली कि प्राइम मिनिस्टर उसे हेड करें। और मुझे मालूम हुआ है कि मियां नवाज शरीफ डिफेंस मिनिस्टर भी रहना चाहते हैं। ओके, ये और भी अच्छी बात है, और हमें इसे इदाराती शक्ल देनी चाहिए। वहां पे आए, सब अपनी राय रखें, और जाहिर है कि बगैर फौज के, बगैर आईएसआई के, बगैर एमआई के, बगैर रेंजर्स के आप ये जंग नहीं लड़ सकते। कोई सियासी हुकूमत के पास तो बराह रास्त कोई रियासत के पास रियासती इंस्ट्रूमेंट्स ही है ना। 3 सवाल बड़े अहम हैं। आप क्या चाहते हैं? आप यहाँ के तालिबान को बचा कर रख कर इसलिए चाहते हैं कि वहां तालिबान मुल्ला उमर को लाए? एग्जैक्टली। क्या आप ये चाहेंगे? अगर आप ये चाहेंगे तो आप आज हाथ धो बैठे, पख्तूनख्वा चला जाएगा, सारा मुल्क तालिबानाइज हो जाएगा पाकिस्तान का। दूसरा ये है कि नहीं, हम ये नहीं करना चाहते। हम पहले अपने वालों को, ये जो उनके जोर पे खड़े हो रहे हैं कि वो भी शायद पाकिस्तान को अफगानिस्तान बना दें, इन्हें रोकें और वहां पे हम कुछ सेटलमेंट करने की कोशिश करें। और उसमें शर्त यह है कि, और मियाँ साहब की पार्टी जो है इसके हक में नहीं है, खुद मियाँ साहब, कि हम कुछ स्ट्रेटेजिक डेप्थ की बात एग्जैक्टली और या कुछ सूबा बनाए। और मेरा नहीं ख्याल है कि अब फौज भी जो है इस ख्याल पर है कि वहां पे एक सूबा बने। फिर जब मियाँ साहब ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान की सरजमीन को दूसरे मुल्कों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, और आप ड्रोन के मामले में देखिए क्या होता है। हम एयर वायलेशन को तो कहते हैं बड़ी सॉवरेनिटी, ये उज़्बेक ताजिक आके हमारे बच्चों को लाहौर से अगवा करके ले जा रहे हैं, मार रहे हैं, ये वायलेशन नहीं। अच्छा नहीं, एक मिनट इफ्तियार साहब, मैं कहना चाहता हूँ कि असल में कन्फ्यूजन कहीं और है, अच्छे तालिब का और बुरे तालिब का। ये पॉलिसी छोड़नी पड़ेगी, ये दोगली पॉलिसी। हाँ नहीं, देयर इज नो गुड बैड तालिबान। अगर जनरल क्यारी ने कहा कि बड़ा अच्छा मौक़िफ़ लिया कि दहशतगर्दी किसी भी जवाब के साथ और किसी भी बात पे इसे उसका जवाब फराहम करना या उसे पाकिस्तान की जंग न समझना, इसका ओरिजिनल सिन क्या है, इसका दूसरी बात छोड़िए उसे। ठीक, असल ये लड़ाई हमारी बन गई है। या ये लोग आ जाए राह रास्त पे, या ये लोग अमन का रास्ता इख्तियार कर लें, बिल्कुल बातचीत की जाए, उसके लिए मौका फराहम किया जाए। हमने क्यों दीवार तक, लेकिन इस पे आपका डिफरेंट है। पीटीआई कहती है हमारी लड़ाई नहीं, खान साहब, मियाँ साहब जो है उनका एक अपना डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है। खुरम साहब, वक्त खत्म हो रहा है, ड्रोन्स, मियाँ साहब का बयान आता है हमें तहफ़्फ़ुज़ात है। खान साहब वाज वेरी क्लियर, लेकिन वो एब्जॉल्व हुए में टेम्परेली क्योंकि उनकी फेडरल गवर्नमेंट नहीं होगी। आप कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हाउ वुड यू डील विद इट? तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, हम सफारतकारी के जरिए ड्रोन्स बंद करवाएंगे, ये बड़ा वाज़ेह है। सफारतकारी, मेरी गुजारिश ये है कि सीने पर मुक्के मारकर बड़कें लगाना सफारतकारी नहीं है। हमने संजीदा सफारतकारी करनी। और एक और जो बहुत बड़ी सिविल मिलिट्री रिलेशन भी उसमें शामिल है, लेकिन सवाल ये कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी और फॉरेन पॉलिसी फॉर्मल तरीके से बननी है। परवेज मुशर्रफ के दौर की तरह रात को अमेरिकन एम्बेसडर गए और सदर ने पॉलिसी पाकिस्तान की बदल दी। एंटी टेरर ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। देखिए, हमें फॉर्मल तरीके, पाकिस्तान में इदारे मौजूद हैं, उनको इस्तेमाल करके। देखिए ना, आज तक पेशावर हाई कोर्ट में केस आपको मालूम है ड्रोन्स के खिलाफ हुआ, और फेडरल गवर्नमेंट ने यह बयान दिया है कि कोई किसी किस्म का कोई भी एग्रीमेंट मौजूद नहीं है। अब सवाल यही है कि अगर हमने कोई भी कॉपरेशन किसी भी मुल्क के साथ करना है, उसको फॉर्मल रिटन एग्रीमेंट के साथ करना है, पाकिस्तान के इदारों को शामिल करके करना है। ये जो इंडिविजुअल बुनियादों पर डिस्कशन के जरिए अब्यूज किया गया, अलाउ तो नहीं करेगी ना ड्रोन्स, ऑब्वियसली यू विल नेवर एग्री ऑन सच थिंग्स। वक्त खत्म हो गया सर, वक्त खत्म हो गया। इम्तियाज साहब, बहुत आपका शुक्रिया। खुरम साहब, आपने वक्त दिया। मुनव्वर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मेरे ख्याल में हमारी मुल्क की पॉलिटिकल पार्टीज को हमें एक दफ़ा फिर भरपूर चांस देना चाहिए, क्योंकि शायद अब इतनी पॉलिटिकल मेजॉरिटी आ चुकी है कि जितने भी मामला हमने डिस्कस किए उन पर एक कंसेंसस के साथ पॉलिसी बन सकती है। अब देखना यह है कि हमारी तमाम तर उम्मीदों पर ये पॉलिटिकल पार्टीज किस हद तक पूरा उतरती हैं। इस प्रोग्राम का फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।